ओके। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं गुलाम रसूल और आप देख रहे हैं GRK न्यूज़। आज इस वक्त हम डी चौक पर मौजूद हैं। डी चौक पर गुमशुदा अफराद की बाजियाबी के हवाले से एक कैंप कायम किया गया है। बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद एक हफ़्ते से इस्लामाबाद में एहतजाज कर रहे हैं और प्रेस क्लब से के बाद वो अब डी चौक पे आ गए हैं। डी चौक जो सियासी सरगर्मियों का माजी में भी मरकज़ रहा है, यहाँ पे एक्टिविटीज़ होती हैं, वहाँ गुमशुदा अफराद के लवाकिन धरना देकर बैठ गए हैं। आज मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी नायब सदर मरियम नवाज़ शरीफ यहाँ पहुँची हैं। जब मरियम नवाज़ यहाँ पहुँची तो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली उन ख़वातीन ने अपने दुख दर्द मरियम नवाज़ के आगे बयान किए, जिनके प्यारे गुज़िश्ता 10 सालों से लापता हैं, गुम हैं। उनमें डॉक्टर्स भी हैं, उसमें नौकरी पेशा लोग भी हैं, सियासी कारकुन भी हैं और आम लोग भी हैं। तो उन की बाजियाबी के हवाले से यहाँ पे एहतजाज जारी है। तो उस हवाले से ख़वातीन ने अपना दुख दर्द बताया। ख़ास तौर पर उन्होंने बताया कि किस तरह वो जो जस्टिस जावेद इकबाल की सरबराही में कमीशन बना हुआ है गुमशुदा अफराद की बाजियाबी के हवाले से उन तक रसाई कर चुके हैं, उन्हें बार बार दरख्वास्तें दे चुके हैं, हुकूमत को दे चुके हैं, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं हुई। तो यहाँ पर जिस तरह का माहौल बना, एक मौके पर मरियम नवाज़ शरीफ के आंखों में भी हमने आंसू देखे और वो ख़वातीन जिनके प्यारे कई साल से लापता हैं, उनको हाथों में हाथ देकर वो बैठी रहीं और उनके दुख दर्द सुनती रहीं। मरियम नवाज़ शरीफ ने एक मौके पर कहा कि जो मज़लूम होता है उसका कोई सूबा नहीं होता, वो पाकिस्तानी हैं, उन पाकिस्तानियों का दुख दर्द सुनना चाहिए। उन्होंने वज़ीर आज़म से लेकर आर्मी चीफ से लेकर असास इदारों के सरबराहों से अपील की कि ये लोग जो एहतजाज कर रहे हैं उनके प्यारों की बाजियाबी के हवाले से इक़दाम उठाए जाएं। अगर वो किसी जुर्म में मुलविस हैं तो उन्हें अदालतों में पेश किया जाए। यहाँ पर जो लोग एहतजाज कर रहे हैं उन्होंने क्या कहा, मरियम नवाज़ शरीफ ने क्या कहा, आ जाए आपको हम वो सुना। नहीं, हम एक हफ्ते से प्रेस क्लब के सामने भूख हड़ताली कैंप हमने लगाया है। रोजाना की बुनियाद पर हम अपील कर रहे हैं। आर्मी चीफ, सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, ये माएँ आई हैं, एक दफ़ा उनसे इनकी तकलीफ के बारे में पूछें। एक दफ़ा तो पूछें कि आप बलूचिस्तान को छोड़कर यहाँ क्यों आए हैं। एक दफ़ा पूछें कि जो माएँ अपनी जो है कमज़ोर हड्डियों का बोझ नहीं उठा सकते, वो यहाँ तक क्यों आए हैं। क्या वो पागल माएँ हैं? क्या ये पागल बच्चियाँ हैं जो रोडों पर बैठी हैं? नहीं, इनको सिर्फ अपने प्यारों का दर्द, इनकी तकलीफ घर में बैठने नहीं देती है। कमीशन ने MI को जिम्मेदार ठहराया है और कमीशन ने प्रोडक्शन ऑर्डर भी रिलीज किए हैं। 4 महीने हो गए हैं, हम इसी इंतजार में हैं। अगर कमीशन के हाथ में कुछ है नहीं तो कमीशन बनाया क्यों है। मेरे दादी अपने बेटे के इंतजार में अपने बेटे को देखे बगैर सब रिश्तों में बंधे हैं, सब माएँ बहनें बेटियाँ बाप बेटे हैं। हम सबको एहसास है कि ये रिश्ते कितने बड़े होते हैं। मैं सिर्फ इनकी बात सुन के ये सोच रही हूँ कि जब आपका प्यारा कोई चला जाता है, अल्लाह ताला को प्यारा हो जाता है, आपकी नज़रों के सामने हो जाता है, आप उसको मिट्टी के नीचे दफना कर आते हैं, कब्र में दफना के आते हैं, रहती ज़िंदगी तक कभी उसकी याद इंसान को नहीं भूलती, जीने नहीं देती, उसकी तकलीफ इंसान के दिल में रह जाती है। लेकिन उस इंसान का गम, मुझे नहीं पता कि वो क्या गम होगा जो रोज़ सुबह उठकर अपने प्यारों का इंतज़ार शुरू कर देते और रात को सोते तक दरवाज़ा देखते रहते हैं, आंखें रास्ता तकती रहती हैं। और ज़रा अपने ऊपर इसको तारी करके सोचें कि किसी बच्चे को ये ना पता हो कि मैं अभी ये बैनर देखती हूँ, एक यहाँ पर था वो जो होता है कि मेरे पोते, आपने उठाया, मेरे पोते स्कूल में हैं, क्या बताएं कि वो यतीम है या उनके बाबा जिंदा हैं। मतलब जिन बच्चों को ये पता ना हो कि हम यतीम हैं,
یا ہمارا والد حیات ہے. جس ماں کو یہ پتہ نہ ہو کہ میرا جو بیٹا ہے وہ زندہ ہے کہ مر گیا ہے. کسی بیوی کو یہ پتہ نہ ہو کہ وہ بیوہ ہے یا اس کا شوہر حیات ہے. کسی بیٹی کو یہ پتہ نہ ہو کہ اس کے والد زندہ ہیں یا نہیں زندہ. یہ ہم بات کرنے میں تو کر سکتے ہیں، لیکن ان کے کیا احساسات ہیں، ان کے دلوں پر کیا قیامت روز گزرتی ہے. اور کئی سالوں سے، یہاں 2008 سے میں دیکھ رہی ہوں کہ یہ ان کی جو ان کے والد ہیں وہ 2009 سے لاپتہ. آپ سوچیں کہ کتنے سال ہو گئے ہیں اور یہ لوگ روز اسی کرب سے گزرتے ہیں. یہ عزت والے لوگ ہیں، اپنے گھروں میں عزت سے رہنے والے لوگ ہیں. اور یہ اسلام آباد کی گلیوں میں، اسلام آباد کی سڑکوں پہ سردی کے موسم میں کھلے آسمان کے نیچے یہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. میں سمجھتی ہوں، مجھے اس چیز کا احساس ہے، ادراک ہے کہ پہلے انسان کی باتیں بہت بڑی بڑی ہوتی ہیں، بڑے بڑے اسٹیٹمنٹس ہوتے ہیں، لیکن جب آپ کو اقتدار مل جاتا ہے تب انسان کی پرائیورٹیز بھی بدل جاتی ہیں، تب انسان کی مجبوریاں بھی سامنے آ جاتی ہیں. لیکن میں صرف اتنا پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا مجبوریاں جو ہیں انسان کی وہ اس کے فرض سے بڑی ہوتی ہیں؟ فرض جو ہے، چاہے آپ سلیکٹڈ ہیں، آپ کو جس طرح بھی بٹھایا گیا اقتدار میں، لیکن آپ کا فرض ہے، ریاست کا فرض ہے. ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے، ملک ماں کی طرح ہوتا ہے. آپ کا فرض ہے کہ اگر آپ ان کو یہ نہیں بتا سکتے یا آپ ان کے پیاروں کو واضح آپ نہیں کر سکتے، آپ یہ تو کر سکتے ہیں کہ جن کے لوگ اس وقت ٹارچر سیلز میں ہیں آپ ان کو بتا دیں کہ ان کے پیارے کہاں. آپ کی مجبوریاں ہو سکتی ہیں، ایجنسیز کی مجبوریاں ہو سکتی ہیں. میں ملک کی ایجنسیز سے بھی یہ کہتی ہوں کہ آپ کی بھی مائیں بہنیں بیٹیاں آپ کی اولادیں ہیں، آپ کے والدین ہیں. خدا کے واسطے آپ ان کو صرف یہ بتا دیں کہ ان کے پیارے مر گئے ہیں یا زندہ ہیں. وہ کچھ نہیں کریں گے، چپ کریں گے، رو دھو کے چپ ہو جائیں گے، لیکن ان کا روز کا جو ایک وہ قیامت ان کے دل پہ گزرتی ہے وہ تو اس کو تو قرار آئے گا. اور میں عمران خان صاحب کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پرائم منسٹر ہاؤس یہاں سے زیادہ دور نہیں ہے، صرف 5 منٹ کا شاید راستہ نہ ہو. اور یہ بچیاں کہہ رہی ہیں، مجھے بتا رہی ہیں کہ یہ 1 ہفتے سے یہاں آ کر بیٹھی ہیں. آپ نے ایجنسیز کو جواب نہیں دینا، آپ نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا. یہ 22 کروڑ عوام جو ہیں وہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. آپ ان کے سر پہ ہاتھ تو رکھ سکتے ہیں، یا آپ کو صرف کہنے کے لیے یہی باتیں ملی ہیں کہ میں لاشوں سے بلیک میل نہیں ہوں گا. یہ لاشیں نہیں ہیں، یہ زندہ لاشیں ہیں، لیکن جیتے جاگتے لوگ ہیں. آئیں ان کی بات سنیں، ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں. میرا خیال ہے کہ وہ اسی بات سے ان کو تسلی ہو جائے گی کہ کم از کم کسی نے آ کے ان کی فریاد کو سنا ہے. اور اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم نہ آپ خود یہ اس قسم کے بیانات جاری کیا کریں کہ میں لاشوں سے بلیک میل نہیں ہوں گا، نہ آپ اپنے وزراء کو منع کر سکتے ہیں جو کہتے ہیں کہ مجبور لوگ جب سڑکوں پہ آتے ہیں، دین چوک میں آتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں، تو آپ یہ کہتے ہیں آپ کا دل ہے، آپ کو خدا کا خوف نہیں آتا، آپ کا دل کانپتا نہیں ہے جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو کچھ آؤٹ ڈیٹڈ یا ایکسپائرڈ شیلز پڑے ہوئے تھے آنسو گیس کے، ہم تو وہ ٹیسٹ کر کے دیکھ رہے تھے. توبہ استغفار. میں مطلب یہ انسان کی باتیں آپ کی قبر تک آپ کا پیچھا کریں گی. اور پھر آپ یہ کہتے ہیں، آج میں کسی وفاقی وزیر کا جن کا میں نام بھی لینا نہیں چاہتی، وہ آج یہ بات کر رہے تھے کہ بلوچستان میں ایسے ہو رہا ہے اور پنجاب تو یہ کرتا ہے. خدا کا واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے، جو مظلوم ہوتا ہے اس کا کوئی صوبہ نہیں ہوتا. سندھی، پنجابی، کے پی کے کا بھی کوئی ہو یا بلوچستان کا کوئی ہو، مظلوم ہوتا ہے، اس کا کوئی صوبہ نہیں ہوتا. خدا کے لیے یہ لوگوں کے زخم پہ نمک نہ چھڑکیں. کم از کم آپ اپنے وزراء کو منع کریں کہ وہ ان کے زخموں پہ نمک نہ چھڑکیں، اور آپ آئیں ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں. میں آرمی چیف سے بھی یہ کہنا چاہتی ہوں اور میں DGISI سے بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ آپ ہی کے ملک کے لوگ ہیں، آپ ہی کی بیٹیاں ہیں، آپ ہی کی مائیں ہیں. آئیں ان کے ساتھ بات کریں، ان کا جو مسئلہ حل ہو سکتا ہے اس کو حل کریں. جو ان کے لوگ زندہ ہیں ان کو کورٹس میں پروڈیوس کریں، اور جو زندہ نہیں ہیں کم از کم ان کو اطلاع دے دیں کہ وہ لوگ زندہ نہیں ہیں. اور روز محشر کو یاد رکھیں،
اللہ تعالیٰ کا خوف رکھیں. حکمران کی پوچھ بہت بڑی ہے. حکمران تو آپ حضرت عمر فاروق کی مثالیں دیتے ہیں نا, تو ان کا دور حکومت یاد رکھیں اور پھر اپنی طرف ایک نظر دوڑائیں اور شرم کریں.